بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ کافی لوگوں کو کھانسی کے مسائل لگنا شروع ہو جاتے ہیں، خشک کھانسی ہو جاتی ہے یا بلغم آنے لگ جاتی ہے۔ ان کے لیے نہایت ایک آسان سا میں ایک نسخہ بتا رہا ہوں، آسان سی چیز ہے جو آپ نے چبا کر کھانی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کو شفا ملے گی۔ پیارے ویورز، کھانسی کے مسائل زیادہ تر جب معدہ خراب ہوتا ہے اس وجہ سے بھی لگتے ہیں، جب معدہ میں یا پیٹ میں گیس پیدا ہوتی ہے پھر بھی یہ مسائل لگنا شروع ہو جاتے ہیں کھانسی جیسے۔ پیٹ میں گیس کیوں بنتی ہے؟ کھانا کھانے کے فوری بعد پانی پی لینا یا کول ڈرنک کا استعمال کرنا یا کہہ سکتے ہیں بازاری کھانے زیادہ استعمال کرنا، اس وجہ سے معدہ خراب ہوتا ہے، معدہ میں گیس بننا شروع ہو جاتی ہے، ڈکاریں آتی ہیں اور کھانسی بھی لگ جاتی ہے۔ ان حضرات کے لیے کہ بہت سا آسان سا نسخہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، گھریلو چیزیں جو آپ نے استعمال کرنی ہے۔ ناظرین کرام، کرنا کچھ ہے کہ آپ نے ایک عدد لینی ہے سبز الائچی۔ سبز الائچی آپ نے ایک عدد لینی ہے، اور چائے والی چمچ کا چوتھا حصہ آپ نے لینی ہے سونف۔ چائے والی چمچ کا چوتھا حصہ سونف، ایک عدد سبز الائچی اور تھوڑا سا گڑ۔ تینوں چیزوں کو آپ نے منہ میں رکھ کر اچھے طریقے سے چباتے رہنا ہے، چباتے رہیں، یعنی کہ پانی بن کر یہ آپ کے معدہ میں چلا جائے۔ کھانا کھانے کے فوری بعد یہ آپ چیزیں چبا لیں، تین چیزیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کی کھانسی وغیرہ ہے وہ بھی ٹھیک ہوگی۔ معدہ کے لیے بھی یہ بہت زبردست چیز ہے، صبح شام آپ استعمال کریں۔ جو بھائی حضرات ہیں یا ایسے افراد جو کہتے ہیں جن کی کھانسی ٹھیک نہیں ہو رہی، اور 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھا کریں، توبہ استغفار کیا کریں، انشاءاللہ اللہ پاک زندگی میں بھی آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے اور آخرت میں بھی۔ کھانا کھانے سے گھنٹہ پہلے پانی پیا کریں یا گھنٹہ بعد میں پیا کریں، اور کوشش کریں تازہ یا نیم گرم پانی استعمال کریں۔ کھانا کھانے کے فوری بعد آپ نے پانی نہیں پینا، اس کی وجہ سے معدہ خراب ہوتا ہے، معدہ میں گیس بننا شروع ہو جاتی ہے، اور جب معدہ خراب ہوتے اس سے آگے اور بھی مسئلے لگ جاتے ہیں، یعنی کہ السر کے مسائل بن جاتے ہیں، جلن ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یعنی کہ پانی کا آپ نے جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا ویسے آپ نے پانی استعمال کرنا ہے۔ جو کھانسی کے لیے میں نے آپ کو نسخہ بتایا وہ آپ ایسے استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو شفا دیں گے۔ شکریہ طویز، جنہوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ سب سے پہلے آپ کو ہماری ویڈیو ملے اور آپ کا کمنٹ ہمیں موصول ہو۔ شکریہ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ حکیم شاہد اقبال کو اجازت دیجیے گا۔ فی امان اللہ، السلام علیکم۔